बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। लोगों के अंदर तीसरी आँख के हवाले से बड़ा तजस्सुस पाया जाता है और बड़ी बेचैनी पाई जाती है कि किसी तरीके से ये थर्ड आई जो है ना वो खुल जाए और मैं मुशाहिदा कर सकूं, देख सकूं कि पर्दे के पीछे क्या मौजूद है, ये दीगर पोशीदा मखलूक़ात आखिर क्या हैं, और फिर जो टाइम ट्रैवल की बात है मैं वो भी कर सकूं, मुराकबे के अंदर जो कैफियत है मुझे वो भी हासिल हो जाए। एक बड़ी तजस्सुस है, एक बड़ी जस्तजू है। आज आपके लिए बड़ी ही एक हैरान कुन चीज़ सामने लेके आया हूँ। तीसरी आँख क्या हुआ? तीसरी आँख जो है वो इंसान की दोनों आँखों के दरमियान, अगर आप इसको यूँ समझें कि ये हमारी पेशानी के दरमियान मौजूद है, ठीक है, और ये हमारी पेशानी से तकरीबन 1 से 1.5 इंच के करीब दिमाग की अंदरूनी तरफ मौजूद है। 1 से 1.5 इंच भी हो सकता है, 2 इंच भी हो सकते हैं, बहरहाल ये हमारी पेशानी के पीछे मौजूद है। तीसरी आँख अगर आपकी किसी अमल की वजह से खुल जाती है, लोग शमा बीनी करते हैं, आईना बीनी करते हैं, वज़ाइफ पढ़ते हैं, मुराकबा करते हैं, कोशिश करते हैं कि किसी मश्क के ज़रिए, टेक्निक के ज़रिए मेरी ये थर्ड आई खुल जाए। तो थर्ड आई दर हकीकत असल में एक पर्दे की तरह है। जैसे कान का अगर मैं मिसाल दूं, कान का एक पर्दा है, ये पर्दा वाइब्रेट होता है तो आपको अल्फाज सुनाई देते हैं। अगर खुदा न खास्ता ये पर्दा फट जाए तो फिर कान आपका उस तरीके से वर्क नहीं कर सकता, लोग बोलते रहेंगे, आप सुन और समझ नहीं पाएंगे कि क्या कह रहे हैं। इसी तरीके से तीसरी आँख भी जो है वो एक पर्दे की मानिंद है। अगर ये पर्दा एक दफ़ा फट जाता है फिर ये पर्दा वापस जुड़ नहीं सकता। अगर आप तीसरी आँख खोल लेते हैं और आपको शयातीन नज़र आ रहे हैं, आपको बलाएं नज़र आ रही हैं, तो फिर वो आपको नज़र आती रहेंगी। फिर कोई अमल, कोई वजीफ़ा, कोई चिल्ला उसको रद्द नहीं कर सकता, क्योंकि वो जो एक पर्दा था आपके और उनके दरमियान, वो पर्दा आपने फाड़ दिया, चाक कर दिया। अब वो आपको नज़र आ रही हैं। अब आपका कल्ब उसको बर्दाश्त कर सकता है, नहीं कर सकता, ये आपके ऊपर है। आमलियात के अंदर जो चिल्ला कशी के दौरान जो 2 बातें अहम की जाती हैं कि अगर चिल्ला छोड़ा तो या तो पागल हो जाओगे या मर जाओगे। तो दर हकीकत वो यही वजह होती है कि जब चिल्ले के दौरान आपका वो पर्दा फट जाता है तो फिर वो मखलूक़ात या तो आपको मार डालती हैं या पागल कर देती हैं, क्योंकि आपके कल्ब के अंदर इतनी सलाहियत नहीं होती कि आप उस मंज़र को बर्दाश्त कर सकें। अब बिलफर्ज आपको अचानक बलाएं नज़र आने लग जाएं, जो आपको नज़र आ रही हैं बाकी किसी को नज़र नहीं आ रही। हमने उस पहलू की तरफ तो गौर किया है कि जी हमें मुशाहदात हो रहे हैं बेशुमार किस्म की मखलूक़ात के, लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा कि शयातीन भी उन्हीं में शामिल हैं, जिन्नात भी उन्हीं में शामिल हैं, और अजीब व गरीब किस्म की बलाएं भी उन्हीं में शामिल है। अगर वो आपको नज़र आ रही हैं और आप उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं तो 2 ही काम होंगे, या तो आप पागल हो जाएंगे या आप मर जाएंगे। तो थर्ड आई के हवाले से लोग फ़ज़ाइल तो बहुत बयान करते हैं, लेकिन इस हकीकत को नहीं जानते कि कुदरत ने इसको अगर पोशीदा रखा है तो उसके पीछे एक हकीकत मौजूद है। कुदरत क्यों नहीं चाहती कि ये हर बंदे को हासिल हो जाए, उसकी दर हकीकत वजह यही है। तो क्या चीज़ आज मैं लेके आया हूँ जी, थर्ड आई के हवाले से मैं बड़ी ही एक ज़बरदस्त किस्म की टेक्निक लेके आया हूँ। मुश्किल ज़रूर है, लेकिन इतनी मुश्किल नहीं कि आप उसे कर ना सकें, लेकिन करने से पहले एक दफ़ा सोच ज़रूर लीजिएगा कि आप जो करने जा रहे हैं उसका क्या आपको हासिल हसूल होगा। हमारे जिस्म के इस पूरे निज़ाम के अंदर 2 सिस्टम काम कर रहे होते हैं, एक इन का और एक आउट का। इन से मेरी मुराद वो चीज़ें जो जिस्म के अंदर जा रही हैं, और आउट से मुराद वो चीज़ें जो जिस्म से बाहर आ रही हैं। ये इन और आउट 24 घंटे आपके जिस्म के अंदर चल रही है। इन आउट से मेरी मुराद क्या है? देखिए, कानों से आप बात को सुनते हैं, ये इन हुई। आँखों से आप चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं, ये इन हुई। सांस आपके जिस्म के अंदर इन हो रही है। अब आउट क्या हो रही है? आप जो देखते हैं उसके हवाले से आप रिएक्शन देते हैं, ये आउट हो रहा है।
آپ نے کوئی ایسا منظر دیکھا جس سے آپ کا دل دکھ گیا، آپ کو دکھ کی کیفیت طاری ہو گئی، تو آؤٹ کیا ہے کہ آپ رونے لگے، آپ کا دل اداس ہو گیا، یہ آؤٹ کی کیفیت ہے۔ کیفیات کے ذریعے چیزیں آپ کے سامنے ظاہر ہو رہی ہیں۔ اسی طرح غصے کی کیفیت ہے، اسی طریقے سے محبت کی کیفیت ہے، اسی طریقے سے نفرت کی کیفیت ہے۔ آپ جو چیز دیکھتے ہیں اس کے حوالے سے آپ کوئی ری ایکشن دیتے ہیں، یہ آپ کے آؤٹ کا نظام ہے۔ سانس بھی آپ لے بھی رہے ہیں، باہر بھی نکال رہے ہیں، یہ آؤٹ کا نظام ہے۔ اور پورے اس آؤٹ کے نظام پر جو مرکز ہے وہ آپ کی زبان ہے۔ جو آپ نے دیکھا وہ آپ نے بیان کیا، یہ ان نہیں ہے، چیز اندر نہیں جا رہی، چیز باہر آ رہی ہے۔ تو ان اور آؤٹ کا نظام چل رہا ہے۔ اب ٹیکنیک کیا ہے؟ دیکھیے ٹیکنیک یہ ہے، اگر آپ آؤٹ کے نظام کو بند کر دیں، میں آؤٹ کے نظام سے میری مراد، لوگ بعض اوقات اس نقطے کو ایسے نہ سمجھیں کہ میں انسان رفع حاجت کے لیے بھی جاتا ہے، وہ بھی آؤٹ میں آئے گی، میں اس کو نہیں کہہ رہا۔ میں آپ کے وہ نظام کی بات کر رہا ہوں جو آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، جو آپ کانوں سے سن رہے ہیں۔ یہ دو نظام آپ کے اندر جا رہے ہیں، یہ ان ہو رہے ہیں۔ اگر آپ اس کے ری ایکشن آؤٹ کو روک دیں تو تھرڈ آئی کے اوپر پریشر بڑھنا شروع ہوگا۔ مطلب آپ سب کچھ دیکھیں، سب کچھ سنیں، لیکن خاموشی اختیار کر لیں، زبان سے ایک لفظ ادا نہ کریں، اپنے جسم سے ایسا کوئی کیفیت کا اظہار نہ کریں، آپ بالکل رک جائیں۔ آپ کے جسم کے اندر ایک پریشر پیدا ہوگا، آپ کی تھرڈ آئی کے اوپر ایک پریشر پیدا ہوگا۔ آپ کے اندر چیزیں ان ہو رہی ہیں لیکن آپ اسے باہر نہیں نکال رہے ہیں۔ آپ کے اندر چیزیں ان ہو رہی ہیں، آپ اسے باہر نہیں نکال رہے ہیں۔ پھر اس کے اندر ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کی تھرڈ آئی کا جو پردہ ہے اس پریشر کی وجہ سے پھٹ جائے گا، اور جب پھٹ جائے گا تو آپ کو چیزوں کا مشاہدہ ہونا شروع ہوگا۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں پر سکتہ طاری ہو جاتا ہے، وہ آنکھیں بھی کھلی ہیں، کان بھی کھلے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن کچھ بول نہیں رہے، سکتہ طاری ہو گیا۔ یہ تو ایک قدرتی کیفیت ہے۔ اگر آپ اس سکتے کو جان بوجھ کر اپنے جسم کے اوپر طاری کر لیں تو اس کا اثر آپ کی تھرڈ آئی پر ضرور پڑے گا، اور وہ تھرڈ آئی جب اس کا پردہ بریک ہوگا، پھٹ جائے گا، تو پھر آپ کو مشاہدہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس عمل کو، اس ٹیکنیک کو آپ کم سے کم بھی 1 ہفتہ کریں گے۔ 1 ہفتے سے مراد میری یہ ہے کہ آپ کو 1 ہفتے کا اعتکاف کر لیجئے، یا ایسی اپنی روٹین اختیار کر لیجئے کہ آپ کو کسی سے بولنا نہ پڑے۔ یہ عمل خاص طور پر وہ حضرات کر سکتے ہیں جو بہت زیادہ بڑی عمر کے ہیں، جو گھر میں اکیلے رہتے ہیں، یا جن کی عمر زیادہ ہو گئی، ان کے بچے، ان کی آگے نسلیں اپنی زندگیوں میں مگن ہیں۔ آپ اس عمل کو کر کے دیکھیے، آپ کے اوپر ایک عجب جہاں کھل جائے گا، حیرت کا ایک عجب جہاں کھل جائے گا۔ تو یہ تھرڈ آئی کی بہترین ٹیکنیک ہے کہ آپ ان کے نظام کو چلنے دیں، آؤٹ کے نظام کو روک لیں۔ آپ کے اندر ایک پریشر لیول ہے جس کو آپ مینٹین کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر غصہ آیا، اگر آپ اس غصے کا ری ایکشن نہیں دیں گے تو آپ اندر سے پھٹنا شروع ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے کسی چیز کا ری ایکشن آپ نہیں دیں گے تو آپ کے اندر وہ وبال پیدا ہو جائے گا، اور وہ وبال برداشت کرنا آپ کے بس کا کام نہیں ہوگا۔ اگر آپ ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں، قوت برداشت ہے، دل کے اندر برداشت ہے، آپ اس عمل کو کیجئے۔ 1 ہفتہ تو میں بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں، 3 دن کے اندر آپ کو اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ کو کیا مشاہدات ہوتے ہیں، کیسے خواب آتے ہیں، آپ کیا فیل کرتے ہیں، آپ کی فیلنگز بدل جائیں گی، آپ کے خواب بدل جائیں گے، آپ کا دیکھنے کا، سوچنے کا نظریہ بدل جائے گا۔ آپ وہ چیز بھی دیکھ سکیں گے جو عام انسان نہیں دیکھ سکتے۔ یہ تھرڈ آئی کی ایک ٹیکنیک ہے، بے شمار قسم کی ٹیکنیکس موجود ہیں۔ یہ ایک ایسی ٹیکنیک ہے جس میں آپ کو کچھ کرنا نہیں ہے، یہ ایک ایسی ٹیکنیک ہے جس میں آپ کو کچھ پڑھنا نہیں ہے، آپ کو کہیں بیٹھنا نہیں ہے، آپ کو موم بتی نہیں چاہیے، آپ کو کوئی عمل نہیں کرنا۔ آپ کو کیا کرنا ہے؟ صرف خاموشی اختیار کرنی ہے، اور اس خاموشی کے اندر بے پناہ طاقت موجود ہے۔ تو تھرڈ آئی کے اس عمل کو اگر آپ کریں تو میں منتظر رہوں گا کہ مجھے ضرور آگاہ کیجئے گا کہ اس سے آپ کو کیا حاصل ہوا، اس کو کرنے سے آپ کو کیا فائدہ ہوا۔ اور میں دعا گو بھی ہوں کہ اگر کوئی ایسا انسان، کوئی ایسا شخص اگر میری اس ویڈیو کو دیکھتا ہے اور اس کے اندر اس کو کرنے کا جذبہ ہے، شوق ہے، تو وہ ضرور کرے، اور پھر اپنے مشاہدے سے مجھے آگاہ کرے۔
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑی عاجزانہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اگر کوئی ایسی نعمت مل جائے، اللہ اپنے فضل سے عطا کر دے، تو ہمیں اس سے خود بھی فائدہ اٹھانے اور مخلوق خدا کو فائدہ پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین ثم آمین۔